نحمده ونصلي ونسلم على رسوله النبي الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلاما كثيرا كثيرا. توفیق الہی اپنے مرشد پاک کی برکت سے جمعہ کی عشاء کی اس نشست میں ہفتے وار امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کی کیمیائے سعادت کا درس چل رہا ہے. اس کتاب کا آٹھواں اصول ہے باب الاطاعت، جس میں گزشتہ جمعہ ریاکاری کے درجات پر بات چل رہی تھی کہ ریاکاری کے درجات کیا کیا ہیں، اور اس کے تین درجے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے بیان فرمائے جو گزشتہ جمعہ عرض کیے گئے. اب ایک تو ریاکاری وہ ہے جو انسان ظاہری طور پر کرتا ہے، ظاہری اعضا سے کرتا ہے، ایسی ریاکاری کے جو لوگوں کو نظر بھی آتی ہے، منشا اس کا لوگوں کی نظر میں معزز بننا، محترم بننا، اپنی عزت اور احترام کا چاہنا، اور بعضی ریاکاری ایسی ہے کہ جو پوشیدہ ہے، جو انسان کے نفس کے اندر ہے، باہر کسی کو اطلاع نہیں ہے لیکن وہ ریاکاری اس کے اندر موجود ہے. تو آج کا جو عنوان ہے وہ پوشیدہ ریاکاریاں. فرماتے ہیں کہ بعض ریاکاری بالکل ظاہر ہوتی ہے، جیسے لوگوں سے آدمی نماز پڑھنے، جیسے لوگوں کے سامنے آدمی نماز پڑھے اور تنہائی میں نہ پڑھے. اب یہ کیا ہے کہ لوگوں کے سامنے جو پڑھ رہا ہے تو لوگوں کے لیے پڑھ رہا ہے، تو ظاہری ریاکاری ہے، ظاہر میں نظر آنے والی ریاکاری ہے. لیکن نامعلوم ریاکاری، ایسی ریاکاری کہ جس کا پتہ نہ چلے، تو نامعلوم ریاکاری یہ ہے کہ مثلا نماز تہجد پڑھتا ہے لیکن لوگوں کے سامنے انتہائی خضوع اور خشوع سے ادا کرے، اور اس سے بھی زیادہ چھپی ہوئی ریاکاری یہ ہے کہ دوسروں کی وجہ سے نہ تو خوشی کا اظہار دوسروں پر کرے اور نہ آسانی ہی ہو بلکہ حسب معمول نماز ادا کرے. لیکن جب کہ آدمی اپنے نفس کا جائزہ لے تو سوچے کہ میں اتنا نیک بندہ ہوں. اب یہ ریاکاری، اندر کی ریاکاری کہ پڑھ بھی رہا ہے، کسی کو بتا بھی نہیں رہا، عمل بھی کر رہا ہے، لیکن جب سوچتا ہے تو سوچتا ہے کہ میں اتنا نیک بندہ ہوں کہ نمازیں ادا کرتا ہوں، نیک کام کرتا ہوں. یہ وہ ریاکاری ہے جیسے لوہے میں آگ پنہا ہوتی ہے، آگ لوہے کے اندر ہوتی ہے لیکن وہ نظر نہیں آتی. اسی طرح یہ ریاکاری ہے کہ اپنی عبادت سے خود ہی خوش ہو رہا ہے. جیسے امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے لکھا ہے کہ ایک تو ہے تکبر کا مرض اور ایک ہے عجب کا مرض. تو تکبر میں جہاں اپنی بڑائی پیش نظر ہوتی ہے وہیں پر دوسرے کی حقارت بھی دل کے اندر ہوتی ہے، دوسرے کو اپنے سے کمتر بھی سمجھتا ہے اور برتاؤ حقارت کا کرتا ہے، تو یہ تو تکبر ہے. لیکن ایک ہے عجب، کہ عجب کے اندر دوسروں کی حقارت نہیں ہوتی، بڑا حسین مرد ہے، کہتے سب اچھے ہیں، سب بہت اچھے ہیں، سب کی عزت ہے، سب کا احترام ہے، سب ٹھیک ہے،
लेकिन उसके साथ साथ ये कि मैं भी तो कुछ हूं, अभी अंदर ही अंदर सोच है मैं भी तो कुछ हूं। तो ये उजुब ऐसा मर्ज है कि जिस घड़ी अपने ऊपर नजर होती है, तो इमाम गजाली रहमतुल्लाह अलैह ने लिखा है कि एक साहत का उजुब, एक लम्हे के लिए कुछ समझना अपने आप को, वह 70 बरस की इबादत का नाश कर देता है। और ऐन उस घड़ी में जिस घड़ी अपने को कुछ समझ रहा होता है कि मैं कुछ हूं, अपने ऊपर नजर होती है, और जाहिर है जब अपने ऊपर नजर होगी फिर अपने मालिक और खालिक पर नजर कहाँ होगी, अल्लाह से गाफिल होगा। इसीलिए कहा जाता है कि यकदम गाफिल 100 दम काफिर, कि एक लम्हे के लिए अल्लाह से गाफिल होना ये 100 दफा कुफर के बराबर है, एक लम्हे के लिए अल्लाह से गाफिल होना। तो जब अपने ऊपर नजर है तो एक लम्हे के लिए जब अपने को कुछ समझा, अपने ऊपर नजर है, फरमाया कि उस घड़ी में जब अपने को कुछ समझ रहा होता है अल्लाह की नजर में मरदूद होता है, क्योंकि अल्लाह से गाफिल है ना, अल्लाह से गाफिल है। और ईमान वाले बंदे को अल्लाह से गाफिल नहीं होना चाहिए। यक चशम जदन गाफिल के अजा शाह न बाशी, शायद के निगाहे कुनत आगा ना बाशी। फरमाते हैं कि एक पलक झपकने के बराबर अल्लाह से गाफिल ना हो, पलक झपकने के बराबर भी। क्यों? इसलिए कि शायद वो निगाहे करम कर रहे हो, शायद के निगाहे कुनत आगा ना बाशी, उनका फजल मुतवज्जे हो, उनकी अता मुतवज्जे हो, उनका जूद व सखा मुतवज्जे हो, वो तुझे कुछ देना चाहते हो और तू उनसे गाफिल हो, तो जाहिर है कि गाफिल को तो कुछ नहीं मिला करता। इसलिए फरमाते हैं यक चशम जदन गाफिल अजा शान अबाशी, कि एक पलक झपकने के बराबर अपने अल्लाह से गाफिल ना हो। तो ये रियाकारी, पोशीदा रियाकारी, खुफिया रियाकारी, के इबादत करता है, नमाज पढ़ता है, तहज्जुद पढ़ता है, लोगों से छुपाता भी है, लोगों को बताता भी नहीं है, लेकिन जब सोचता है तो अपने ऊपर नजर जाती है कि मैं इतना नेक बंदा हूं, मैं इतनी नमाजें पढ़ता हूं। तो अभी अपने आप के लिए अपने आप से खुश हो रहा है। फरमाया कि ये वो रियाकारी है जैसे लोहे में आग पिन्हा होती है, आग लोहे के अंदर छुपी होती है। जब लोगों से बातें करे तो जाहिर में तो ये सब कुछ जाहिर ना करे, जो कुछ ये कर रहा है कि लोगों के सामने जाहिर ना करे, मगर अपनी बातनी ख्वाहिशात में खुश हो, लोगों से जाहिर नहीं कर रहा, लोगों से छुपा रहा है, लेकिन अंदर ही अंदर खुश भी हो रहा है कि मैं ऐसा ऐसा कर रहा हूं। तो अपनी बातनी ख्वाहिशात में खुश हो कि मैं इन सिफात का हामिल हूं, मेरे अंदर ये सिफात मौजूद हैं, और उन सिफात को पोशीदा तौर से लोगों पर जाहिर करने के जज्बात पैदा होने लगे कि भाई किसी तरह से लोगों को पता तो चले, छुपाता भी है लेकिन अंदर ये जज्बात भी रखता है कि किसी तरह लोगों को पता तो चले, कितना मैं जिक्र करता हूँ, कितनी मैं तिलावत करता हूँ, कितनी मैं तहज्जुद की नमाज पढ़ता हूँ, कुछ लोगों के सामने जाहिर भी तो होना चाहिए। और ये ख्वाहिश अंदर पैदा होने लगती है कि मैं किसी तरह जबान से ना कहूं, मैं अपनी जबान से लोगों से ना कहूं कि मैं ऐसा हूं, बल्कि उन लोगों पर खुद ब खुद ही मेरे इत्तिका की धाक बैठ जाए, मेरे तकवा की, इत्तिका की खुद ब खुद धाक बैठ जाए, लोग मुझे इज्जत और एहतराम देने लगे, लोगों के अंदर खुद ब खुद मशहूरी हो जाए कि जी बड़ा नेक है, बड़ा बुजुर्ग है। या कोई आदमी इसको इज्जत, इसकी इज्जत ना करे, कोई आदमी इसकी इज्जत ना करे, तो उस वक्त वो ये सोचने लगे कि अगर मैं ये सब नेकियां जाहिरन तौर पर करता तो जरूर मेरी भी ताजीम की जाती। यानी अब उसे इस बात पर अफसोस होने लगे कि मैं जो छुपाकर नेकी कर रहा हूं तो मेरी नेकी का तो लोगों को पता नहीं है, और ये आदमी है जो मेरी इज्जत नहीं करता, तो अगर मैं जाहिर तौर पर नेकी करता, लोगों को मेरी नेकी के बारे में पता होता तो ये मेरी इज्जत और एहतराम करता। और वो इस किस्म के मामलात में अपने नफ्स से झगड़ता है, लिहाजा ये सब बातें रिया में शामिल हैं, रिया में दिखलावे में दाखिल हैं, इसलिए कि इबादत इंतहाई खुलूस में होना चाहिए। कत नजर इन सब बातों से इबादत इंतहाई खुलूस में होना चाहिए, उसमें ना किसी से बदले का तालिब हो,
کہ کوئی اس کی عبادت کا بدلہ دے، یعنی اس کو عزت دے، احترام دے، اور نہ اپنی عزت و جاہ کا طالب ہو، بس اللہ کے لیے کیے جائے، کسی پر نظر نہ ہو، اور اندر خیال آئے، وسوسہ آئے، آتے ہیں، میلانات انسان کے اندر ہوتے ہیں، وہ انسان میلان سے خالی نہیں ہے، یہ میلان، یہ تقاضے رکھے گئے ہیں، لیکن وہیں پر فوراً اللہ کی نعمت پر اللہ کا شکر ادا کرے، یا اللہ یہ کوئی میں نے تو یہ عمل نہیں کیا، یا اللہ آپ نے توفیق دی، آپ کی توفیق سے ہوا، تو اللہ کا شکر فوراً ادا کرے. اور شکر ایک ایسا خلق ہے اخلاق حمیدہ میں، ملکات فاضلہ میں، کہ جب بندہ شکر کرتا ہے تو اس قسم کی چیزوں کی جڑ کٹ جاتی ہے، کیونکہ شاکر اس چیز کو، اس نعمت کو، خواہ وہ نعمت کسی بھی صورت میں ہو، اس نعمت کو اللہ کی طرف منسوب کر دیتا ہے، جبھی تو اللہ کا شکر ادا کر رہا ہے نا، اپنی طرف منسوب نہیں کرتا. تو پھر ان ساری خرابیوں سے، جن کا ذکر ہوا، ان ساری خرابیوں سے بچ جاتا ہے. تو اللہ کی نعمت کو اللہ کی طرف منسوب کرے، اور اس کا طریقہ شکر ہے کہ شاکر محض بن جائے. اسی لیے بزرگوں نے فرمایا کہ انسان کو نیک عمل کرنے کے بعد دو چیزوں کی ضرورت ہے، ایک تو یہ کہ اپنے عمل کی کمی کوتاہی پر استغفار کریں، استغفار کہ ہم کتنا بھی کسی عمل کو بنا سنوار کر کریں، لیکن اس کا کما حقہ، جو حق ادا ہونا چاہیے، وہ حق ہم سے ادا نہیں ہوتا. اب جب حق ادا نہ ہوا تو کیا ہوا؟ کوتاہی ہو گئی. اب وہ کوتاہی کی تلافی کیسے ہو؟ کوتاہی کی تلافی ندامت سے ہے، استغفار سے ہے، کہ یا اللہ آپ نے تو توفیق دی تھی، لیکن جیسے نماز کو بنا سنوار کر پڑھنا چاہیے تھا، جیسے تلاوت اچھے انداز میں کرنی چاہیے تھی، جیسے آپ کا ذکر اچھی طرح سے کرنا چاہیے تھا، دھیان سے، توجہ سے، دل کو متوجہ کر کے، یا اللہ مجھ سے تو نہیں ہو سکا. تو یہ ندامت، یہ پشیمانی اللہ کے سامنے پیش کرے، اور پھر اس پر استغفار کرے، تو اس استغفار کی برکت سے، ندامت کی برکت سے، اللہ تعالیٰ اس کی کمی کوتاہی سے درگزر فرما دیتا ہے. اور دوسرا یہ کہ شکر کرے، توفیق تو ملی ہے نا، جب توفیق ملی ہے تو شکر کرے. کس کی طرف سے ملی ہے؟ من جانب اللہ ہے، اللہ کی طرف سے ہے. تو جب یہ توفیق من جانب اللہ ہے، تو پھر اس رب کا شکر ادا کرے کہ یا اللہ آپ نے فضل فرمایا، آپ نے توفیق عطا فرمائی، میں کہاں کر سکتا تھا، میرے بس کی بات تو نہیں تھی. تو جب آپ نے توفیق دی، یا اللہ یہ توفیق آئندہ بھی میرے شامل حال فرما. تو اللہ کا وعدہ ہے لئن شکرتم لازیدنکم، کہ شکر پر اللہ نے اس دیادی نعمت کا وعدہ کیا ہے، نعمت کو بڑھانے کا، نعمت میں ترقی کا. تو نعمت بڑھے گی، نیکی پر شکر ہے تو نیکی بڑھے گی، رزق پر شکر ہے تو رزق بڑھے گا. جس چیز پہ شکر کرتا جائے گا، اللہ کا وعدہ ہے اللہ اس نعمت کو بڑھا دے گا. تو دو کام کرنے چاہیے، اور یہ دونوں کام ایسے ہیں کہ اس سے انسان کے عمل کی کمی کوتاہی بھی دور ہو جاتی ہے، اور انسان شکر کے ذریعے سے بہت سی خرابیوں سے بچ جاتا ہے، شاکر محض. اور یہ عادت ہونی چاہیے، ہونی چاہیے، کہ انسانوں سے بھی اگر انسان کو راحت پہنچتی ہے تو اسے جزاک اللہ کہنا چاہیے، اس کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. عادت ہے نا، اپنانے سے آتی ہے، اسے اختیار کرنے سے عادت قائم ہوتی ہے. یہ نہیں کہ اندر ایک ایسا حجاب ہے، ایک ایسی رکاوٹ ہے کہ نہ کسی کا شکریہ ادا کرے، نہ کسی کے سامنے معذرت پیش کرے، بس ایک مٹی کا مادھو ہے، جیسے مٹی کا بنا ہوا انسان، کوئی بے حس قسم کا، جس کے اندر کوئی حس ہی نہیں ہے. کوئی کتنی راحت پہنچا دے تو کبھی شکریہ نہیں زبان پر، اپنی طرف سے کسی کو تکلیف پہنچ جائے تو کوئی معذرت نہیں. کرنی چاہیے، کرنی چاہیے. اس اندر کی جو انسانیت ہے نا، اسے بیدار کرنا چاہیے، اس انسانیت کو دوام دینا چاہیے. کیونکہ انسان اور پھر حیوان کے اندر کیا فرق رہا؟ پھر انسان تو حیوان کے برابر ہو گیا، کہ جو کام انسان کو کرنے چاہیے، جب انسان ہو کام نہ کرے تو پھر کیا خالی کھانے پینے کے لیے زندہ ہے؟ کیا سونے کے لیے زندہ ہے؟ تو وہ تو کام حیوان بھی کرتا ہے، وہ کھاتا ہے اور سوتا ہے، بس اور کیا کرتا ہے؟ نہیں، انسان کا مقصد کوئی اعلیٰ ہے، تو اسے اپنے اعلیٰ اور اشرف اس منصب کا خیال کرنا چاہیے کہ اللہ نے تجھے زمین پہ اپنا خلیفہ بنایا ہے.
تجھے اپنا نائب بنا کے دنیا میں بھیجا ہے، تو تیری زندگی اور ایک حیوان کی زندگی میں فرق ہونا چاہیے، کہ تیری زندگی ایسی بنی ہوئی ہو اخلاق کے اعتبار سے، کردار کے اعتبار سے، باطن کے تزکیہ اور تصفیہ کے اعتبار سے، کہ پتہ تو چلے کہ ہاں بھائی صحیح معنی میں انسان ایسا ہوتا ہے. حضرت علی کرم اللہ وجہ فرماتے ہیں کہ قیامت کے دن خداوند عالم قاریوں سے مخاطب ہو کر کہے گا کہ لوگ تمہاری خدمات کرتے رہے، ہر کام میں تمہارے خدمت گزار رہے، تم کو دیکھ کر تمام لوگ پہلے سلام کرتے تھے، لیکن تم نے خلوص کو برطرف رکھ دیا، تم لوگوں نے خلوص کو برطرف رکھ دیا، یعنی تمہارے اندر خلوص نہیں تھا. لوگ تو تمہیں عزت دیتے تھے، لوگ تو احترام دیتے تھے، لوگ تمہاری خدمتیں کرتے تھے، اس خدمت گزاری کو اپنا شرف سمجھتے تھے، لیکن تم نے خلوص کو برطرف رکھ دیا اور میرے احکامات کی مخالفت پر جمے رہے، یعنی خلاف خلوص کام کرتے رہے. اخلاص اس کے اندر نہیں تھا، للہیت اس کے اندر نہیں تھی. ایک آدمی عبادت میں مشغول تھا، وہ کہہ رہا تھا کہ ہم دنیا کے فتنے سے آزاد ہونا چاہتے ہیں، ہم دنیا کے فتنے سے آزاد ہونا چاہتے ہیں، اور خوف ہے کہ عبادت میں خرابی پیدا نہ ہو جائے. یہ ڈر ہے، ڈرنا چاہیے کہ عبادت میں ہماری کوئی خرابی نہ آ جائے. اس لیے ہم جب لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں تو ان سے عزت کرانا چاہتے ہیں، ہم جب لوگوں کے ساتھ رہتے ہیں ان سے عزت کرانا چاہتے ہیں. حالانکہ عزت دینی چاہیے، عزت کرانے کی آرزو نہیں ہونی چاہیے کہ جی لوگ ہماری عزت کریں. نہیں، آپ لوگوں کو عزت دینا شروع کر دیں، لوگوں کا احترام کرنا شروع کر دیں، اپنے بڑوں کا احترام کرنا شروع کر دیں، اللہ آپ کو بھی عزت دے دے گا، اللہ احترام دے دے گا. لیکن پہلے دینے والے بنو، پہلے لینے والے نہ بنو. آج ہم لینے والے پہلے بننا چاہتے ہیں، اور یہ ترتیب کے خلاف ہے، ایسا ہوتا نہیں ہے. پھر انسان کو شکوہ شکایت ہوتا ہے، فلاں نے میرے ساتھ یہ کیا، فلاں نے یہ کیا، فلاں نے یہ کیا. ارے تو تم چاہا کیوں تھا؟ تم نے کیوں توقع رکھی کہ وہ مجھے عزت دے، احترام دے؟ کیوں توقع رکھی؟ تو یہ خرابی، یہ شرک تو تمہارے اندر تھا. اسی وجہ سے مخلص لوگ دنیا سے دور رہنے کی کوشش کرتے ہیں، وہ لوگ اپنی عبادات کو بھی پوشیدہ رکھتے ہیں، جس طرح لوگ اپنے گناہوں کو چھپاتے ہیں. اس لیے آتا ہے کہ اخلاص کا ایک درجہ یہ بھی ہے کہ دو چیزیں بیان فرمائیں. ایک تو یہ ہے کہ خلوت اور جلوت کی عبادت ایک جیسی ہو جائے، یہ نہیں کہ جلوت میں ہے لوگوں کے سامنے تو بڑی لمبی لمبی نماز پڑھ رہا ہے، بڑی بنا سنوار کی قرت کر رہا ہے، اور جب تنہائی میں پڑھ رہا ہے تو ٹرکھانے والی، جب تنہائی میں نماز پڑھ رہا ہے تو اٹھک بیٹھک کر رہا ہے جلدی جلدی بس. نہیں، جلوت اور خلوت کی جو عبادت ہے وہ ایک جیسی ہو جائے، کہ جیسی تنہائی میں ہو ویسی مجمع میں ہو، جیسی مجمع میں ہو ویسی تنہائی میں ہو. اور دوسرا یہ ہے کہ اپنی عبادت کو اس طرح چھپائے جیسے لوگ گناہ کو چھپاتے ہیں، عبادت کو اس طرح چھپائے جیسے لوگ، کسی سے غلطی ہو جاتی ہے، گناہ ہو جاتا ہے، وہ چھپاتا ہے، وہ نہیں چاہتا کہ کسی کو پتا چلے. تو اسی طرح سے اپنی نیکیوں کو چھپانا چاہیے، یہ اخلاص کی علامت اور پہچان ہے. تو فرماتے ہیں کہ وہ لوگ اپنی عبادات کو بھی پوشیدہ رکھتے تھے، جس طرح لوگ اپنے گناہوں کو پوشیدہ رکھتے ہیں. وہ لوگ جانتے تھے کہ عبادت کے علاوہ دنیا کا کوئی عمل قیامت کے دن قبول نہ ہوگا، اور عبادت قبول ہو گئی یہی نجات کا ذریعہ بن جائے گی. لیکن اس عبادت کے علاوہ کوئی اور عمل اللہ کی بارگاہ میں قبول نہیں ہوگا. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ پوشیدہ ترین ظاہر داری بھی شرک کی برابری کرتی ہے. پوشیدہ ترین ظاہر داری، وہی جو مثالیں پہلے گزر گئیں کہ کسی کو بتاتا بھی نہیں ہے کہ میں عبادت کرتا ہوں، لیکن چاہتا بھی ہے کہ لوگوں کو پتہ چل جائے، خود بخود لوگوں کو پتہ چل جائے. کوئی عزت نہ کرے تو تکلیف ہونے لگتی ہے کہ عزت کیوں نہیں کی، کاش کہ میری عبادت کا ایسے پتہ چل جائے تو یہ بھی میری عزت کرنے لگے.
تو یہ کیا ہے؟ پوشیدہ ترین ظاہر داری جس کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ یہ بھی شرک کی برابری کرتی ہے، اور وہ اس کا سبب ہے کہ خداوند عالم پر وہ شخص ایمان کلی نہیں رکھتا، کہ لوگوں سے امیدیں وابستہ کرتا ہے، پھر اللہ پر ایمان تیرا کیسا ہے؟ پھر وہ کلی کامل درجے کا ایمان نہیں ہے، پھر وہ مشکوک درجے کا ایمان ہے. عبادت کے متعلق لوگوں کو معلوم ہو جانے پر خوش ہونا باطنی طور پر، اندرونی طور پر، کہ پتہ چل گیا کسی کو، ارے بھائی یہ تو رات کو ساری رات جاگتا ہے، یہ تو رات میں عبادت کرتا ہے، دن میں روزہ رکھتا ہے، اب خود تو چھپاتا ہے. کسی طرح سے لوگوں کو پتہ چل گیا، اب پتہ چل گیا تو اس پر یہ خوش ہو رہا ہے. تو فرمایا کہ یہ خوش ہونا ریاکاری کے مترادف ہے، ریاکاری کے مترادف ہے. عبادت میں چار قسم کی خوشی جائز قرار دی گئی ہے، عبادت میں چار قسم کی خوشی اس کو جائز کہا گیا. پہلے وہ سرور کہ اس نے اپنی عبادت کو پوشیدہ رکھنا چاہا لیکن خداوند عالم نے لوگوں پر ظاہر کر دیا، اس کی نیکی کو ظاہر کر دیا اور اس کے گناہ چھپے رہے، اس کے گناہ چھپے رہے، اللہ نے اس کی نیکی کو ظاہر کر دیا، اور یہ خداوند عالم کی رحم و کرم کا باعث ہے، اللہ کا فضل اس سے شامل حال ہے، اس کی رحمت اور کرم کی یہ علامت ہے کہ اس کی اچھائیاں تو لوگوں کے سامنے آئیں لیکن اس کے گناہ پوشیدہ رہے، گناہوں کو اللہ نے چھپا دیا. لہذا آدمی خداوند عالم کے فضل و کرم سے خوش ہو. کس چیز سے خوش ہو؟ اللہ کے فضل اور اس کے کرم سے، اس کی عطا سے، اس سے خوش ہو. اس لیے خوش نہ ہو کہ بھائی لوگوں کو پتہ چل گیا کہ میں بڑا نیک آدمی ہوں، اس لیے خوش نہیں. خوشی اللہ کے فضل پر ہونی چاہیے، اس کی عطا پر ہونی چاہیے، لوگوں کی وجہ سے خوشی نہیں ہونی چاہیے. تو لہذا آدمی خداوند عالم کے فضل و کرم سے خوش ہو، لوگوں پر ظاہر ہونے کے تصورات سے نہیں کہ لوگوں کو پتہ چل گیا اس لیے خوشی ہو رہی ہے، نہیں نہیں نہیں، اس تصور سے نہیں، اس سے تو توبہ کرنی چاہیے، معافی مانگنی چاہیے اللہ سے کہ یہ خوشی دل کے اندر آئے. خداوند عالم کا ارشاد ہے، اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے کہہ دو کہ وہ خدا کے فضل سے خوش ہو. قرآن پاک کی آیت ہے، اس کا ترجمہ ہے کہ اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم لوگوں سے کہہ دو کہ وہ خدا کے فضل سے خوش ہوں، یعنی جو اللہ کا فضل انسان کے شامل حال ہو. اور وہ فضل کیا ہے؟ وہ روزی کا نام بھی فضل ہے، نعمتوں کا نام بھی فضل ہے. تو جو اللہ کی عطایا انسان کے شامل حال ہو، اللہ کی اس عطایا پر خوش ہونا چاہیے. اور انسان کب خوش ہوتا ہے؟ وہ حقیقی خوشی کب ہوتی ہے؟ وہ حقیقی خوشی جب ہوتی ہے کہ اپنے کو اس کا اہل نہ سمجھے، پھر وہ خوشی مل جائے. کیونکہ اگر اپنے کو اہل سمجھا تو پھر نتیجہ وہ خوشی نہیں ہوگی، ناشکری ہوگی. جتنا بھی ملتا چلا جائے گا اس کا شکوہ شکایت بڑھتا رہے گا، کم نہیں ہوگا. تو اس شکر کو حاصل کرنے کا طریقہ یہ ہے کہ اپنے کو اہل نہ سمجھے، پھر تو جو بھی ملے گا اپنی حیثیت سے زیادہ سمجھے گا، بھئی میں تو اس کا اہل نہیں تھا، اللہ نے فضل فرما دیا. تو شکر میں ڈوبتا چلا جائے گا، شکر میں گڑھتا چلا جائے گا. اور جو سمجھے گا کہ بھئی میرا حق تھا، مجھے مل گیا، تو جتنا بھی ملے گا سمجھے گا کہ یہ تو کم ملا، حق تو اس سے زیادہ تھا. تو اس لیے اللہ کی عطایا پر، اللہ کے فضل پر خوش ہونا چاہیے، لوگوں کی وجہ سے خوش نہیں ہونا چاہیے کہ لوگوں کو پتہ چل گیا کہ میں بڑا نیک آدمی ہوں. اور دوسرے وہ خوشی، یعنی چار درجے بیان کیے نا، پہلی تو یہ خوشی ہے، اس نے تو اپنی عبادت کو چھپایا، اللہ نے ظاہر کر دیا، اللہ نے لوگوں کے سامنے کھول دیا. دوسری وہ خوشی کہ آدمی یہ سوچے کہ آج جس طرح خدا نے میرے گناہ چھپائے، اسی طرح بروز قیامت بھی معاف کر دے گا. یعنی اللہ سے یہ گمان رکھے، یہ حسن ظن رکھے، اللہ سے یہ گمان قائم کرے کہ جس طرح اللہ نے آج اس دنیا میں میرے عیب چھپائے، میرے گناہ چھپائے، میری خرابیوں کو چھپایا، اسی طرح بروز قیامت بھی اللہ گناہ معاف کر دے گا اور فضل و کرم کرے گا،
یعنی میرے ساتھ اللہ فضل و کرم کا معاملہ کرے گا. تو یہ بات بھی خوشی کی بات ہے. یہ اب یہ چیز کیا ہے کہ یہ اللہ اور بندے کے درمیان یہ چیز ہے. اب جو اللہ اور بندے کے درمیان ہے تو یہ چیز بہت احسن درجے کی ہے. لیکن جہاں اس میں مخلوق داخل ہو جائے, اس میں کہیں مخلوق کا شائبہ بھی آ جائے, پھر وہیں سے اس کی مذمت اور برائی شروع ہو جاتی ہے. حدیث شریف میں ہے کہ خداوند عالم کا رحم و کرم تیرے گناہوں سے کہیں زیادہ ہے, تیرے گناہوں سے کہیں زیادہ ہے, کہ تو اس دنیا میں چھپائے. ارے بھائی اللہ چھپاتا ہے, ہم کیا چھپا سکتے ہیں. اور پھر اللہ کے اس رحم و کرم کے سامنے, اس کی صفت مغفرت کے سامنے ہمارے گناہوں کی کیا حیثیت ہے؟ کیونکہ گناہ ہماری صفت ہے, اور جیسے ہم محدود ہیں ہماری صفت بھی محدود ہے. معاف کرنا اللہ کی صفت ہے, اور جیسے اللہ کی ذات لا محدود اس کی صفت بھی لا محدود, اس کا مقابلہ کون کر سکتا ہے؟ تو اس لیے فرماتے ہیں کہ خداوند عالم کا رحم و کرم تیرے گناہوں سے کہیں زیادہ ہے کہ تو اسے دنیا میں چھپائے. اب تیسرے قسم کے وہ لوگ کہ لوگوں کو اپنی اقتداء کرتے دیکھ کر خوش ہو کہ نیک کاموں میں ان لوگوں کا ممد ہوا. یعنی بعض لوگوں کو اللہ جو ہے ایسا بنا دیتا ہے کہ جن کے ذریعے سے لوگوں کو فائدہ پہنچتا ہے, اللہ کی مخلوق کو فائدہ پہنچتا ہے. ایک عالم ہے, اس کے علم سے فائدہ پہنچتا ہے. ایک سخی ہے, اس کی سخاوت سے فائدہ پہنچتا ہے. اسی طرح انسان سوچتا چلا جائے کہ اللہ نے اگر کسی انسان کو ایسا بنایا کہ لوگ اس کی اقتداء کرتے ہیں, لوگ اس کی بات کو مانتے ہیں, اور پھر اس کی اقتداء سے لوگوں کو فائدہ ہوتا ہے, وہ چیز لوگوں کے لیے مددگار ہو جاتی ہے, لہٰذا وہ آدمی بڑے ثواب کا حقدار ہے جو لوگوں کو بھلائی جس کے ذریعے سے پہنچے. تو یہ بڑے ثواب کا حقدار ہے کہ لوگوں کو عبادت کی طرف رجوع کیا, یعنی اللہ کی مخلوق کو اس نے اللہ سے جوڑنے کا کام کیا, اللہ کی طرف رجوع کرانے کا یہ ذریعہ بن گیا. اسی لیے آتا ہے کہ انسان کوشش یہ کرے کہ وہ خیر پھیلانے کا ذریعہ بنے, شر پھیلانے کا ذریعہ نہ بنے, برائی کو پھیلانے کا ذریعہ نہ بنے. آج لوگ جو ہیں وہ برائی پھیلانے کا ذریعہ بن جاتے ہیں, مناعی للخیر ہو جاتے ہیں کہ خیر میں رکاوٹ ڈالنے والے بن جاتے ہیں. اور ہونا یہ چاہیے کہ خیر پھیلانے کا ذریعہ بنے, کہ ایک آدمی کو بھی اگر صحیح راستہ بتا دیا, صحیح عمل بتا دیا, اب وہ زندگی میں جب تک وہ عمل کرتا رہے گا اس بتانے والے کو بھی ثواب پہنچتا رہے گا. یہ تو ایک صدقہ جاریہ ہے. تو اس لیے فرماتے ہیں کہ یہ آدمی بڑے ثواب کا حقدار ہے کہ لوگوں کو عبادت کی طرف رجوع کیا, حالانکہ وہ خود ظاہر داری کرنا چاہتا تھا, لیکن اللہ نے فضل فرمایا, اللہ نے اس سے کام لے لیا. اور چوتھی خوشی یہ ہونا چاہیے, یعنی چار قسم کی خوشی جائز ہے, چوتھی خوشی یہ ہونا چاہیے کہ جب آدمی اس کو دیکھ کر خوشی کا اظہار کرے اور نیک اعتقاد بن جائے, اس کی تعریف کر کے خدا کی عبادت کا مطیع بن جائے, تو وہ شخص خدا کی عبادت کرنے سے خوش ہو نہ کہ اپنی تعریف پر. اور حقیقت یہی ہے کہ دنیا کے اندر ہوتا ہے کہ بہت سے لوگ تعریف بھی کرتے ہیں, تو کبھی اپنی تعریف پر خوش نہیں ہونا چاہیے. بھائی اگر کوئی تعریف کر رہا ہے تو کس وجہ سے کر رہا ہے؟ اس نے آپ کے اندر کوئی خوبی دیکھی ہے, کوئی کمال دیکھا ہے, کوئی اچھی صفت آپ کے اندر دیکھی ہے, اس صفت کی تعریف کر رہا ہے نا, اس کمال کی تعریف کر رہا ہے جو آپ کے اندر ہے. تو ظاہر ہے وہ آپ کی ذاتی تو نہیں ہے, کیونکہ انسان کی کوئی چیز کوئی صفت ذاتی نہیں ہے. انسان تو عطا میں بھی اللہ کا محتاج, بقا میں بھی اللہ کا محتاج, خود حاصل نہ کر سکے, مل جائے تو باقی نہ رکھ سکے, یہ تو اتنا کمزور. تو جو خوبی, جو کمال, جو اچھی صفت اگر اسے ملی ہے تو من جانب اللہ ملی ہے, اللہ کی طرف سے ملی ہے. تو اگر کوئی تعریف کر رہا ہے اس صفت کی, وہ آپ کی تعریف نہیں ہے,
جس نے وہ صفت دی اس کی تعریف ہے. تو یہی سوچنا چاہیے کہ اگر یہ شخص کسی اچھی بات کی تعریف کر رہا ہے تو در حقیقت یہ میرے رب کی اس عطا کی تعریف کر رہا ہے کہ میری تعریف نہیں کر رہا. کیوں؟ اس لیے کہ میرے اللہ نے میری برائیوں کو چھپا رکھا ہے، میرے گناہوں پر ستاریت کی چادر کو ڈال رکھی ہے، میری غلطیوں کی، میرے عیبوں کی اللہ نے پردہ پوشی کر رکھی ہے. اگر اللہ میری خرابیوں کو ظاہر کر دیتا تو کیا یہ شخص میری تعریف کرتا؟ کبھی بھی تعریف نہ کرتا. تو آج اگر یہ تعریف کر رہا ہے، ایک تعریف اللہ کی صفت ستاریت کی کر رہا ہے، اس نے میرے عیب کو چھپایا ہے. اگر میرا عیب ظاہر ہو جاتا، ارے کوئی پاس بٹھانا بھی پسند نہ کرتا. اور دوسرے جس خوبی کی تعریف کر رہا ہے، وہ میری ذاتی نہیں ہے، وہ اللہ کی عطا ہے، یہ تو اللہ کی تعریف کر رہا ہے. تو کبھی اس سے خوش نہیں ہونا چاہیے، بلکہ شکر ادا کرنا چاہیے کہ یا اللہ تیرا شکر ہے کہ تو نے میرے عیب کو چھپا رکھا ہے، کہ آج یہ شخص تعریف کر رہا ہے. اگر میرا عیب ظاہر ہو جاتا، یہ کیسے تعریف کرتا؟ تو کیا فرماتے ہیں کہ وہ شخص خدا کی عبادت کرنے سے خوش ہو، نہ کہ اپنی تعریف سے. اور اسی طرح وہ خود بھی دوسروں کی عبادات پر خوش ہو. اور یہ عادت انسان کے اندر ہونی چاہیے کہ جب کسی کو عبادت کے اندر مشغول دیکھے، کسی نیکی کے اندر مشغول دیکھے، تو اسے خوشی محسوس کرنی چاہیے کہ بھائی یہ میرا بھائی مسلمان ہے، اچھے کام میں لگا ہوا ہے، یہ نیکی کے راستے پر لگا ہوا ہے. تو اسے کوشش کرنی چاہیے کہ اور زیادہ اس کی ہمت افزائی کی جائے، حوصلہ افزائی کی جائے، کہ یہ اور نیکی پر جمع رہے، نیکی پر گامزن رہے، اسے استقامت حاصل ہو جائے. یہ نہیں ہے کہ کسی کی جڑیں کاٹنے لگے، کسی کو پست ہمتی کا جو شکار کر دے، اس کی ہمت کو توڑ دے. نہیں نہیں نہیں، جو ایک نیکی بھی کر رہا ہے نا، ارے بھائی اس کی تعریف کرو کہ بھائی ماشاءاللہ بہت اچھی بات ہے، لگے رہو نیکی کرتے رہو. وہ ایک نیکی دوسری نیکی کا دروازہ کھول دے گی. تو دوسرے کی نیکی پر خوشی کا اظہار بھی کرنا چاہیے، اور اس کے ساتھ ساتھ اس کے لیے مددگار بھی بننا چاہیے، اس کی حوصلہ افزائی کرنی چاہیے، تاکہ وہ شخص نیکی کے معاملے میں ترقی کرتا رہے. تو آج کا یہ جو سبق تھا، یہ پوشیدہ ریاکاریوں کے بارے میں، کہ انسان کس کس طریقے سے اس باطن کے اندر کی ریاکاری میں انسان مبتلا ہو جاتا ہے. اور اس سب سننے سنانے کا مقصد یہی ہے کہ ہمیں اپنے نفس کی نگرانی کرنی چاہیے. انسان کا جو نفس ہے نا، بڑا شریر ہے، اور فرشتہ ہم میں سے کوئی بھی نہیں ہے. فرشتے معصوم ہیں نا، ہم معصوم نہیں ہیں، غلطی ہم سے ہوتی ہے، خطائیں ہمارے اندر موجود ہیں. اس لیے اپنے آپ کی نگرانی سے کبھی غافل نہیں ہونا چاہیے، اور اپنے بارے میں کبھی اپنا حسن ظن اپنے بارے میں قائم نہیں کرنا چاہیے. اپنے نفس سے تو بدگمان ہی رہنا چاہیے، اور نہ لوگوں کی تعریف سے خوش ہونا چاہیے، نہ لوگوں کی تعریف کا متوقع اور متمنی رہنا چاہیے، بلکہ اگر کوئی کر بھی دے تو پھر اللہ کا شکر ادا کرے گا، یہ میری تعریف نہیں ہے، اللہ کی صفت ستاریت کی تعریف ہے. ارے میرے اندر تو اتنی خرابیاں ہیں، اچھائیاں کم ہیں، خرابیاں زیادہ ہیں، تو اللہ نے ستاریت کی چادر میں ڈھانپ رکھا ہے نا، تو پھر میری کس بات کی تعریف ہے؟ آج اگر اللہ میرے اس چادر کو ہٹا لے، عیبوں کو کھول دے، تو کیا ہوگا؟ رسوائی ہو جائے گی. تو آج میں تو رسوائی سے بچا ہوا ہوں، تو اس لیے اللہ کا شکر گزار بنے. اللہ تعالی ہمیں ریا سے، دکھلاوے سے، نام و نمود سے، شہرت سے اللہ ہماری حفاظت فرمائے، اور ہر عمل میں اللہ اخلاص عطا فرمائے. وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین، والعاقبۃ للمتقین، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آل سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير. اللهم أعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم إنا نستعينك على طاعتك.
اللهم أعنا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم إنا نسألك الصحة والعفة والأمانة وحسن الخلق والرضا بالقدر. اللهم أحسن عاقبتنا في الأمور كلها وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم اغفر ذنوبنا واستر عيوبنا واشرح صدورنا واحفظ قلوبنا ونبر قلوبنا ويسر أمورنا وحصل مرادنا وتمم تقصيرنا. اللهم نجنا مما نخاف يا حفي الألطاف. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم إنا نسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في الدين والدنيا والآخرة، والفوز بالجنة والنجاة من النار. اللهم إنا نسألك من خير ما سألك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ونعوذ بك من شر ما استعاذك منه نبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وأنت المستعان وعليك البلاغ، ولا حول ولا قوة إلا بالله. وجزى الله عنا محمدا صلى الله عليه وسلم ما هو أهله، وصلى الله تعالى وسلم على النبي الكريم. آمين برحمتك يا رب.